बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर व आफियत से होंगे और अल्लाह ताला की रहमतें आप पर मूसलाधार बारिश की तरह बरस रही होंगी। दुआ है कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल की ज़ात आपको हमेशा खुश व खुर्रम रखे। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम अल्लाह के कलीम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत का जिक्र करेंगे और आपको बताएंगे कि उनकी पैदाइश के वक्त हालात कैसे थे। लिहाजा इस वीडियो को मोहब्बत के साथ और तवज्जो के साथ देखिएगा। एक रात मिस्र के बादशाह फिरौन ने एक ख्वाब देखा कि शाम की तरफ से एक आग आई और उस आग ने तमाम घरों को जला डाला, जबकि बनी इसराइल महफूज रही। दहशत के आलम में बेदार होने के बाद फिरौन ने तमाम काहनों और नजूमियों को जमा करके अपना ख्वाब बयान किया। नजूमियों ने उसे बताया कि बनी इसराइल में एक बच्चा पैदा होगा जो फिरौन की बादशाहत को ख़त्म करेगा। वो बच्चा कौन था और उसने फिरौन की बादशाहत का खात्मा करके कैसे मिस्र की तारीख को ही बदल डाला। इस वीडियो में हम फिरौन के इस ख्वाब और उस पुर इसरार बच्चे यानी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र करेंगे। प्यारे दोस्तों, फिरौन खुदाई का दावेदार था और बड़ा जालिम और जाबर बादशाह था। उसने बनी इसराइल को अपना गुलाम बना रखा था। हालांकि वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़माने से वहाँ रहा करते थे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम और अपने भाइयों के लिए ज़मीन का एक हिस्सा उस वक़्त के फिरौन बादशाह रय्यान बिन वलीद से हासिल किया था। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की यही नस्ल बनी इसराइल कहलाई जो मिस्र में खूब फली फूली। ये लोग हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के दीन के पैरोकार थे। लिहाजा उस वक्त अल्लाह के नज़दीक ये सबसे बेहतरीन जमात थी। उन्होंने फिरौन को सजदा करने और उसे अपना रब मानने से इनकार कर दिया। इस वजह से बादशाह और उसके हवारियों ने उन पर जुल्म और सितम के पहाड़ ढाए, उनसे घटिया काम करवाए। फिरौन ने जब अपना ख्वाब काहनों और नजूमियों को बताया तो उन्होंने उसकी ताबीर ये बताई कि बनी इसराइल में एक बच्चा पैदा होगा और उसके हाथों अहले मिस्र की मौत होगी, अहले मिस्र की हलाकत होगी। बनी इसराइल के यहाँ भी शुरू से यही बात मशहूर थी। लिहाजा इस ख्वाब के बाद वो मजीद फिक्रमंद हो गया। उसने हुक्म जारी कर दिया कि बनी इसराइल में पैदा होने वाले तमाम लड़के कत्ल कर दिए जाएं। इस हुक्म के मुताबिक फिरौन के हवारी और उसके सिपाहियों ने हर मुमकिन कदम उठाया ताकि कोई भी नौमौलूद लड़का जिंदा ना बच पाए। लेकिन अल्लाह के फैसले तो अटल होते हैं। देखते ही देखते बनी इसराइल के हजारों नौमौलूद बच्चे ज़िबा कर दिए गए। और फिर एक वक्त वो आया कि जब कतई सरदारों ने फिरौन से कहा कि अगर बनी इसराइल के लड़कों का इसी तरह कत्लेआम होता रहा तो हमें आइंदा खिदमतगार मिलने मुश्किल हो जाएंगे। अगर हमें खिदमतगार ना मिले तो फिर हमारे ये कमतर और घटिया काम कौन करेगा, हमारे ये गलीज काम कौन करेगा। इस पर फिरौन ने हुक्म जारी किया कि 1 साल छोड़कर तमाम बच्चे कत्ल किए जाएं। उन दिनों हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा अपने हमल के इब्तदाई दिनों में थी। अल्लाह ने उनकी हिफाजत का सामान इस तरह फरमाया कि उनकी वालिदा पर मामूल के मुताबिक हमल के आसार जाहिर नहीं हुए, जिनसे आप फिरौन की छोड़ी हुई दाइयों की निगाह में ना आईं। उन्होंने इस बात को छुपाए रखा यहाँ तक कि पैदाइश का वक्त आन पहुंचा और उन्होंने उस बच्चे को जन्म दे दिया। इस बारे में सिवाय करीबी लोगों के कोई नहीं जानता था। नजूमियों ने फिरौन को इत्ला दी कि बच्चा पैदा हो चुका है। इस इत्ला ने फिरौन को बदहवास कर दिया। उसके सिपाहियों ने घर घर तलाशी शुरू कर दी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के भाई हजरत हारून सालेह अमान वाले साल में पैदा हुए थे, जबकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कत्ल वाले साल में पैदा हुए। हजरत मूसा के वालिदैन सख्त परेशान थे। 3 महीने तक उन्होंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को छुपाए रखा, लेकिन ज्यादा अरसा तक बच्चे को शाही जासूसों की नजरों से छुपाना मुमकिन नहीं था। फिर भी वो अपनी पूरी कोशिश करती रही, यहाँ तक कि अल्लाह का हुक्म उनके पास आ गया
یہ حکم اللہ نے ان کے دل میں ڈال دیا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے دل میں خیال آیا کہ تابوت کی طرح ایک صندوق بنایا جائے اور اس بچے کو اس صندوق میں رکھ کر دریائے نیل کے بہاؤ پر چھوڑ دیا جائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں نے اللہ کے حکم کے مطابق بچے کو صندوق میں رکھا اور دریا میں چھوڑ دیا۔ ساتھ ہی موسیٰ علیہ السلام کی بہن سے کہا کہ تم اس کے پیچھے پیچھے چلتی جاؤ، یعنی دریا کے کنارے کنارے ساتھ ساتھ چلتی جاؤ۔ لہٰذا وہ دریائے نیل کی موجوں میں چلے اور ان کی بہن کنارے کنارے چلی، اپنے بھائی کی نگرانی کرتے جا رہی تھی کہ دریا میں ڈالنے کے بعد وہ کہاں جاتے ہیں۔ صندوق بہتا ہوا محل کے تالاب میں پہنچ گیا۔ وہاں فرعون کی بیوی یعنی ملکہ اور خادمائیں لطف اندوز ہو رہی تھیں، یعنی پانی سے نہا رہی تھیں کہ صندوق پر ملکہ کی نظر پڑی۔ اس نے کنیزوں کو حکم دیا کہ صندوق کو تالاب سے نکال کر لاؤ۔ صندوق کو کھولا گیا تو اس میں ایک حسین اور تندرست بچہ آرام سے لیٹا ہوا انگوٹھا چوس رہا تھا۔ ملکہ بہت خوش ہوئی، اس کی آنکھوں میں ممتا اتر آئی، شفقت و محبت سے بچے کو گود میں لے لیا۔ ملکہ نے سوچا کہ اس بچے کو اپنا بیٹا بنائے گی اور اسے محل میں رکھے گی۔ کسی نے خدشہ ظاہر کیا کہ یہ بچہ فرعون کی یعنی بادشاہ کی سلطنت کو ختم کرنے کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ فرعون کے دل میں بھی یہ خیال آیا کہ کہیں یہ بچہ بنی اسرائیل کا وہ لڑکا ہی نہ ہو جس کے بارے میں نجومیوں نے پیش گوئی کی تھی۔ لیکن فرعون کی بیوی نے کہا یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ یہ بچہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنے یا پھر ہم اسے اپنا بیٹا بنا لیں تو یہ ہمیں فائدہ دے۔ اس پر فرعون نے کہا یہ صرف تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، میری نہیں۔ میں نہیں چاہتا کہ بنی اسرائیل کا کوئی بھی بچہ میری نگرانی میں پلے اور میرے گھر میں پلے۔ بہرحال مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ ابن عباس فرماتے ہیں کہ اگر فرعون یہ بات کہہ دیتا کہ یہ بچہ بھی میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے تو اللہ تعالیٰ اسے ہدایت دے دیتا۔ اس نے یہ کہا کہ یہ صرف تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ ملکہ نے اس بچے کا نام موسیٰ رکھ دیا، جس کے معنی ہے وہ شخص جو پانی سے نکالا گیا ہو، یعنی آپ کو پانی سے نکالا گیا تھا، اس تالاب سے نکالا گیا تھا۔ تو اس وجہ سے ملکہ جو کہ حضرت آسیہ علیہ السلام تھیں، انہوں نے آپ کا نام موسیٰ رکھ دیا۔ بچے کو جب محل میں لے جایا گیا تو اس نے دودھ کے لیے رونا شروع کر دیا۔ بچے کے پاس دودھ پلانے والی لائی گئیں، لیکن بچے نے کسی عورت کا دودھ نہ پیا۔ جو بھی عورت آپ کو دودھ پلانے کی کوشش کرتی ناکام ہو جاتی۔ ادھر موسیٰ علیہ السلام کی بہن دور کھڑی یہ سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ موسیٰ علیہ السلام کی بہن نے فرعون کی بیوی سے کہا کہ میں تمہیں ایسا گھر نہ بتاؤں جو اس بچے کی تمہارے لیے پرورش کرے اور اس بچے کی خیر خواہ بھی ہو، اس لیے وہ ایک غریب گھرانہ ہے۔ جب انہیں معلوم ہوگا کہ یہ بچہ فرعون کے گھر سے آیا ہے، انہیں انعام و کرام ملنے کی امید رہے گی۔ اس گھر میں ایک نیک سیرت خاتون رہتی ہے، وہ اس بچے کو بخوشی قبول کرے گی اور اسے اپنا دودھ بھی پلائے گی۔ فرعون کی بیوی نے کہا چلو ٹھیک ہے۔ لہٰذا آپ کی بہن انہیں اپنے گھر لے آئی اور والدہ محترمہ نے بچے کو دودھ پلایا تو بچے نے فوراً دودھ پینا شروع کر دیا۔ اب چونکہ بچے نے کسی اور کا دودھ پینے سے انکار کیا تھا، قبول نہیں کیا تھا، اس لیے وہ خود بچے کو لے کر آتے اور اس گھر سے دودھ پلا کر جاتے، یعنی ماں کے گھر میں وہ بچہ روزانہ آنے لگا۔ اس طرح موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا بے حد احترام ہونے لگا۔ بادشاہ کے گھر میں پرورش ہوئی، یعنی فرعون کے محل میں آپ کی پرورش ہوئی، اپنی ماں کا آپ نے دودھ پیا، اور اسی طرح موسیٰ علیہ السلام جوانی کو پہنچ گئے اور پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو نبوت عطا کی، نبوت کے منصب پر فائز کیا۔ آپ نے بنی اسرائیل کو فرعون سے آزادی دلائی اور مصر سے نکل گئے۔ فرعون بنی اسرائیل کو ختم کرنے کے لیے لشکر لے کر روانہ ہوا۔ جب بنی اسرائیل بحر احمر کے قریب پہنچے تو اللہ نے ان کے لیے دریا کے بیچ میں رستہ کھول دیا۔ یہ وہی موقع تھا جب فرعون کا وہ خواب پورا ہونے والا تھا، اس کی بادشاہت اور لاؤ لشکر تباہ و برباد ہونے والی تھی۔ بنی اسرائیل تو سمندر کے پانی پر چلتے ہوئے گزر گئے، مگر جب فرعون اپنے لشکر سمیت سمندر کے بیچ میں آیا تو اللہ تعالیٰ نے وہ رستہ بند کر دیا۔ فرعون اپنے لشکر سمیت سمندر میں غرق ہو گیا۔
تو پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا ذکر کیا، ان کی پیدائش کے وقت حالات کیسے تھے، اس بارے میں آپ کو بتایا۔ اگر اس ویڈیو میں کوئی غلطی، کوئی کوتاہی رہ گئی ہو تو اللہ پاک ہمیں معاف فرمائے۔ ہمیں امید ہے کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، لہٰذا ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور مزید اسلامک ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر لیجئے۔